السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد محترم ناظرین اکرام آج کی نشست کا موضوع ہے گلیوں میں شراب بہنے لگی کہاں کا واقعہ یہ وہ لوگ کون تھے کس بات پر عمل کرنا شروع کر دیا عرب کے اندر وہ لوگ کیا کرتے تھے عربوں میں شراب کی لت کیسی تھی وہ لوگ کتنا شراب پیتے تھے پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہوا اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا تو ان لوگوں نے شراب پینا کیسے چھوڑ دیا آج دنیا میں بڑی کوشش ہو رہی ہے کہ لوگ شراب پینا چھوڑ دیں لیکن کیا ایسا ہو رہا ہے اس پر عمل ہو رہا ہے بالکل نہیں ہو رہا اور شراب کے نقصانات تو ہمارے سامنے ہیں کیونکہ یہ برائیوں کی ماں ہے اور یہ تمام برائیوں کی کنجی ہے کی ہے آئیے ذرا دیکھ لیتے ہیں صحابہ کرام نے کیسے عمل کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے بھی محبت ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے بھی محبت ہے اس لیے میں پینے والوں سے کہتا ہوں پینا چھوڑ دے گلاسوں میں جو ڈوبے پھر نہ ابھرے زندگانی میں گلاسوں میں جو ڈوبے پھر نہ ابھرے زندگانی میں ہزاروں بہ گئے ان بوتلوں کے بند پانی میں نہ کر برباد اپنی زندگی بوتل کے دیوانے وہ کاٹے گا بڑھاپے میں جو بوتا ہے جوانی میں آئیے وہ حدیث لے لیتے ہیں کہ گلیوں میں شراب بہنے لگی صحیح بخاری کتاب المظالم کتاب نمبر 46 حدیث نمبر 2464 انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کنت ساقی القوم فی منزل ابی طلحہ میں ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہ لوگوں کو شراب پلا رہا تھا وکان خمرہم یومئذ الفضیخ اس زمانے میں شراب جو تھی فضیخ نامی شراب تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ایک آدمی نے آواز لگائی الا ان الخمر قد حرمت لوگو شراب حرام ہو گئی ہے آپ دیکھ لیجیے آواز آ گئی ختم یہ نہیں جو جہاں تھا جس طریقے سے تھا جس حالت میں تھا اس نے وہیں چھوڑ دیا یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے محبت راوی بیان کرتے ہیں فقال علی ابو طلحہ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھ سے کہا اخرج فاحرقھا جاؤ اور اس کو پھینک دو فخرجت فحرقتھا میں نکلا اور شراب کو میں نے بہا دیا فجرت فی سکک المدینہ مدینہ کی گلیوں میں شراب بہنے لگی اس کے بعد سے پھر کبھی لوگوں نے صحابہ کرام نے پینے والوں نے اپنے منہ سے نہیں لگایا یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر عمل کرنے کا جذبہ آج بھی جو لوگ پی رہے ہیں ان سے میں یہی کہتا ہوں پینا چھوڑ دیجیے ورنہ لوگ کیا کہیں گے یہ لوگ پیتے کھاتے گھرانے کے ہیں اور اگر ہم لوگ صحیح رہیں گے تو کیا کہ اوہ کھاتے پیتے گھرانے کے ہیں آپ ہی بتائیے پینے والوں سے کہتا ہوں پیتے کھاتے گھرانے کے رہنا چاہتے ہیں یا کھاتے پیتے گھرانے کے ہونا چاہتے ہیں فیصلہ آپ کو کرنا ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ جو لوگ پیتے ہیں اس کی نفرت ان کے دلوں میں بیٹھا دے آمین اور اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے i+TV یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں اور اس ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور اپنے مفید مشورے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں اور i+TV کی ہیلپ کریں مدد کریں تاکہ ہم اس جیسے اور پروگرام بنا سکیں اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سماج سے برائی مٹانے میں i+TV کی مدد کریں اپنا تعاون آن لائن ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں